अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। पीर हक खतीब और उसके अलावा इकरारुल हसन साहब दो बड़े नाम हैं। और पीर साहब का आपको पता है यहाँ पर एक आस्थाना है और वहाँ पर उनके मुरीदैन की एक बड़ी तादाद हर वक्त मौजूद होती है। और उसके अलावा इकरारुल हसन साहब ARY न्यूज़ पे बड़े एंकर हैं, बड़ा नाम है और वो अक्सर औकात बड़े बड़े काम भी करते रहते हैं। लेकिन ज़ाहिर है इंसान से जहाँ पे आप अच्छा काम कर रहे होते हैं वहीं ना कहीं आपसे गलतियाँ भी होती हैं। तो लेकिन इकरारुल हसन साहब कल आपको मालूम है कि आस्थाना पर चले गए थे और उसके बाद जो कुछ वहाँ पर हुआ सब कुछ आपको मालूम हो चुका है। लेकिन इस वक्त दोनों अतराफ से ही दावा ये किया जा रहा है कि पीर साहब ने जो है वो मुकाबला जीत लिया है, जबकि इकरारुल हसन साहब की टीम का दावा है कि वो वहाँ से मुकाबला जीत के आए हैं और पीर साहब वहाँ से भाग गए। लेकिन असल में एक्चुअल में हुआ वहाँ पर क्या है वो ज़ाहिर है या तो वहाँ पर मौजूद लोग और वो भी वो लोग जिनका टिल्ट किसी तरफ ना हो, न्यूट्रल हो। तो वहाँ पर कुछ सहाफ़ी भी मौजूद थे जब ये मामला हुआ, जब इकरारुल हसन ने ऐलान किया कि वो आस्ताना जा रहे हैं, वहाँ पर जाएंगे और जाकर वहाँ पर उनको चैलेंज करेंगे। और ज़ाहिर है रावलपिंडी में क्योंकि ये वाक़या है तो फिर रावलपिंडी पुलिस को भी साथ में रखा गया और वहाँ पर एक सहाफ़ियों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी जिस वक्त ये सब कुछ होता रहा। सबसे पहले तो हम थोड़ा सा इस कहानी को पीछे ले चलते हैं जहाँ से ये वाक़या शुरू हुआ, ताकि जिन लोगों को मालूम नहीं है, और उसके बाद कल वहाँ पर क्या हुआ और इकरारुल हसन की गलती क्या थी, वो सब कुछ इसी वीलॉग में आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। सबसे पहले तो इकरारुल हसन साहब ने एक वीलॉग किया, अपने शो में भी उन्होंने एक प्रोग्राम किया जिसमें उन्होंने एक गेटअप लिया पीर साहब का और उन्होंने कहा कि वो उन्होंने आंखों से जो है वो जंजीरें या कील वगैरह एक निकाल के एक शख्स के वो दिखाए और उन्होंने कहा कि ये देखें, ये वो काम है जो पीर खतीब साहब कर रहे हैं और वो शोबदाबाजी कर रहे हैं। बल्कि वो उन्होंने कहा कि ये उनकी करामात नहीं है, ये उनकी शोबदाबाजी है और यही काम मैंने भी कर दिया है। उसके बाद उन्होंने पीर साहब को चैलेंज कर दिया और कहा कि आइए और आप मेरे साथ बैठ के मुनाजरा करें और मेरे सामने ये सब कुछ करके दिखा दें तो मैं आपको मान जाऊंगा। उसके बाद ये मामला चलता रहा। उसके बाद ये मामला कोर्ट में भी आया, लेकिन कोर्ट में भी कोई पेशरफ सामने नहीं आई। अलबत्ता ये ज़रूर सुना गया कि पीर साहब ने यह ऐलान किया था कि वो तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त भी दायर करेंगे, लेकिन वो भी ताहाल नहीं आई। तो इसी दौरान ही पीर साहब के आस्थाने पे ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस भी हो रही थी। बड़ा सेंसिटिव मामला है, इस पर बात करते हुए हम खुद भी बड़े एहतियात से काम लेते हैं, क्योंकि इन मामलात में आपको पता है मैं मजहबी मामलात में कभी अपनी राय भी नहीं देता और मैं बोलता भी नहीं हूँ। लेकिन अब क्योंकि ये मामला डिस्कस हो रहा है, इस पर बार बार बात हो रही है, तो कहीं ना कहीं हमें अपनी राय भी देनी होती है। अब हुआ कल इस पे क्या कि कल जो है इकरारुल हसन साहब वहाँ पर पहुँचते हैं और वो वहाँ पर चले गए। ये रावलपिंडी का इलाका ही है जहाँ पर ये गए और वहाँ पर जाकर बैठ के, अब क्योंकि ज़ाहिर है उन्हें तो मालूम था कि वो आ रहे हैं और वहाँ पर ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस भी थी, और इकरारुल हसन साहब ने वहाँ पर जाके अपना लाइव जो है शो का आगाज़ कर दिया। लाइव स्ट्रीमिंग फेसबुक और यूट्यूब पर स्टार्ट हो गई और वहाँ पर उनकी बहस मुबाहिसा भी चलता रहा। जो पीर साहब के वहाँ पर हामी मौजूद थे, मीनवाइल इकरारुल हसन साहब ने ये उनको कहा कि मैं आपके साथ बहस मुबाहिसा करके मैं अपनी जो एनर्जी है उसको वेस्ट नहीं करूँगा, बल्कि मैं जो है आप लोगों का नहीं, मैं बल्कि आपके पीर साहब से मिलने आया हूँ, वो आए और आकर मुकाबला करें। मीनवाइल इकरारुल हसन साहब की जानिब से मुसलसल जो है फेसबुक पर यूट्यूब पर ये लिखा जाता रहा कि वो पीर साहब जो है वो भाग गए हैं, वो नहीं आ रहे, मैं 3 घंटे गुजर चुके हैं, वो नहीं आ रहे। इकरारुल हसन साहब वहाँ पर मौजूद रहे, इंतज़ार करते रहे। मजमूई तौर पर यह बताया जाता है तकरीबन 8 से 10 घंटे वो वहाँ पर रहे हैं। इसी दौरान जो सहाफ़ी हैं वो भी नज़र रखे हुए थे। अब इकरारुल हसन साहब के अगर हम काम की बात करें तो इसमें कोई शक नहीं है, उन्होंने बड़े बड़े लोगों को एक्सपोज भी किया है, उन्होंने गरीब बच्चियों को इंसाफ भी दिलाया है, गरीबों के बड़े उन्होंने काम भी किए हैं। लेकिन जो है ये उनका काम है। और उसके अलावा पीर साहब के साथ ज़ाहिर है उनकी जो हम चीज़ें देखते हैं, वीडियोस हम देखते रहते हैं, तो उसमें हमें भी बात जगहों पे बहुत ज़्यादा इख्तलाफात होते हैं, लेकिन ज़ाहिर है एक उनका मकसद फ़िक्र है, उनके लोग उनके साथ हैं और लोग उनके साथ लगे हुए हैं। तो लोगों का एक यकीन है, आप जो मर्जी कहिए, लोग उनके साथ तो हैं। अब हुआ ये कि इकरारुल हसन साहब ने उनको दावत दी और दावत देने के बाद उनको कहा कि जी मैं आपके आस्थाने पर आ रहा हूँ। ये वो गलती थी जो इकरारुल हसन कर गए। वो मैं आगे चल के बताता हूँ कि वो क्या गलती थी और वहाँ पर मौजूद सहाफ़ियों ने क्या बताया। अब
جب پیر حق خطیب صاحب تقریباً 3 سے 4 گھنٹوں کے بعد وہاں پر پہنچ گئے، ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنا کوئی ٹائم رکھا ہوگا، وہ اپنے ٹائم پر آ گئے یا لیٹ ہو گئے یا جو بھی کہہ لیجیے، اقرار الحسن صاحب پہلے چلے گئے، کیونکہ کوئی دعوت نامہ تو تھا نہیں کہ اقرار الحسن کو انہوں نے بلایا ہو پھر وہ اتنا تاخیر کرتے، تو وہ بات تھی۔ اب جو ہے صحافی کو تو انہوں نے بلایا نہیں تھا، لیکن صحافی خود ہی چلے گئے کہ میں نے آپ سے بات کرنی ہے، انٹرویو کرنا ہے، اور وہ وہاں پر موجود رہے۔ مین وائل جب وہ وہاں پر پہنچے تو اقرار الحسن اور ان کا آپس میں آمنا سامنا ہو گیا۔ اب بٹھا لیا اقرار الحسن کا، بلکہ انہوں نے ایک بوسہ بھی لیا، اور اس کے بعد آس پاس جو کھڑے وہاں پر صحافی جو لوگ ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جو لوگ تھے وہ بڑے اشتعال انگیزی پھیلا رہے تھے، ان کو غصہ بھی تھا۔ ظاہر ہے ان کے پیر صاحب کا معاملہ تھا، اور آپ کو پتہ ہے پاکستان میں جو ہے جو پیر ہیں ان کو تو بڑی ایک قدر کی نگاہ سے لوگ دیکھتے ہیں، جو بھی ان کے مریدین ہوتے ہیں وہ ان کے خلاف کوئی بات سن نہیں پاتے، تو ظاہر ہے لوگوں کو ایک غصہ تو تھا، تو اسی غصے کو جو ہے لوگ مزید وہاں پر اشتعال دلایا جا رہا تھا۔ تو اس ایک وقت میں یہ لگا کہ اقرار الحسن کی جو جان ہے وہ خطرے میں، اور واقعی وہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا تھا، مذہبی وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے، ایک موب بیٹھا ہوا ہے اور غصے میں بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ تو مین وائل پیر صاحب کے آنے سے یہ ہوا کہ چیزیں تھوڑی سی کول ڈاؤن ہوئی۔ ظاہر ہے پیر صاحب آ کے جب کھڑے ہو گئے تو ان کی موجودگی میں تو کوئی کچھ کر نہیں سکتا تھا، اور اب ہوا یہ کہ اقرار الحسن نے کہا جی میں نے آپ سے کچھ سوالات کرنے ہیں اور آپ نے مجھے اپنی کرامات دکھانی ہیں۔ تو پیر صاحب نے کہا جی ٹھیک ہے، میں آپ کا چیلنج قبول کر لیتا ہوں۔ یہ وہاں پر جو لوگ موجود ہیں وہ بتاتے ہیں، انہوں نے کہا جی میں آپ کا چیلنج قبول کر لیتا ہوں اور میں آپ کو کر کے بھی دکھاتا ہوں، اور آپ لوگوں کے سامنے جو یہاں پر لوگ موجود ہیں آپ کے سامنے لڑکی کی آنکھوں سے زنجیر بھی نکال کے دیتا ہوں۔ اب یہاں پر مسئلہ ہوا، وہ لڑکی انہوں نے کہا جی وہ بلاتے ہیں ہم لڑکی کو اور ابھی اس کے زنجیر نکال دیتے ہیں، جس پہ اقرار الحسن نے کہا کہ نہیں، لڑکی آپ کی نہیں ہوگی، لڑکی ہم لائیں گے، اس لڑکی کی آنکھ سے آپ نکالیں۔ تو جہاں پر بحث مباحثہ، ظاہر ہے وہاں پہ اتنا شور شرابہ تھا کوئی بات بھی نہیں سن پا رہا تھا، لیکن جو مجھے لگتا ہے وہ لاجیکل بات تو بالکل درست ہے کہ ایک شخص اگر بیمار ہی نہیں ہے اور آپ اس کو کھڑا کر دیں اور کہیں کہ جی یہ شخص کی فلاں بیماری کا آپ علاج کر کے دکھائیں، تو وہ تو بیمار ہی نہیں ہے، تو علاج کیسا ہوگا؟ یہاں پہ تو مجھے پیر صاحب کی جو بات لاجیکل ہے، اب میں یہاں پر نہ پیر صاحب کی بات کر رہا ہوں نہ اقرار الحسن کی، میں بڑا نیوٹرل ہو کے بات کر رہا ہوں، لاجیکل بات کر رہا ہوں۔ تو اب ظاہر ہے ایک خاتون ہے، اس کی اگر آنکھ میں کوئی زنجیر ہے تو نکلے گی نا، اگر ہے ہی نہیں تو کیسے نکلے گی؟ تو اب پیر صاحب کا دعویٰ یہ تھا کہ اس لڑکی کی آنکھ میں زنجیر ہے، وہ ہم نکالتے ہیں، اس لیٹس سپوز اقرار الحسن کہتا تھا نہیں لڑکی ہماری ہوگی۔ اب یہ ضرور کہا گیا پیر صاحب کی جانب سے کہ آپ بعد میں جا کے ٹیسٹ کروا لیجئے گا کہ نکلی ہے کہ نہیں نکلی ہے۔ تو یہ ایک لاجیکل بات تو مجھے تو سمجھ آتی ہے کہ بھئی ایک بندہ بیمار ہی نہیں ہے تو ہم کہیں کہ نہیں جی اس کی بیماری کا آپ علاج کر کے دکھائیں۔ تو میرے خیال میں یہاں پر اقرار الحسن صاحب جو ہے وہ غلط تھے، ان کو اس بات پہ تو ظاہر ہے وہ ایسی تو چیز ہے نہیں، اب ان کا ایک کلیم ہے، ان کا ایک دعویٰ ہے کہ اس لڑکی کی آنکھ میں زنجیر ہے میں نکال دیتا ہوں، تو پھر تب ہی وہ نکلنی تھی۔ تو بہرحال جی اب ہوا یہ کہ وہ وہاں سے یہ بحث مباحثہ چلتا رہا، پھر یہ بتایا گیا کہ اقرار الحسن صاحب کو وہاں پہ یہ رقمال بنا لیا گیا، دعویٰ یہ کیا گیا، انہوں نے الزام مبلغ کے خود بھی لگایا ہے، اور 3 سے 4 گھنٹے وہ وہاں پر رہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ ان کے موبائل فون جو ہے چھین لیے گئے، کیمرے بند ہو گئے، تو جس کے بعد جو ان کے اوپر وہ تو یہ کہتے ہیں ہمارے اوپر تشدد بھی کیا گیا، لیکن دوسری طرف سے اس کا ڈینائل آ رہا ہے۔ اب صحافی کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں سوال کرنا ہم سب کا حق ہے، میرا بھی حق ہے، ہم سوال کرتے ہیں، بینگ اے جرنلسٹ میں بھی سوال کرتا ہوں، اور کبھی اپنا سوال کسی کے اوپر امپوز نہیں کیا، سوال کر دیا، سوال کرنا میرا حق ہے، جواب دینا ان کا حق ہے۔ تو میرے خیال میں یہ نہیں ہو سکتا کہ میں ایک بندے کو فون کروں، میں کہوں کہ سر مجھے آپ کا انٹرویو چاہیے، اور وہ کہے کہ بالکل آپ انٹرویو کر لیں، اور اس کے بعد تو میں بالکل جاؤں، میرا حق بنتا ہے میں انٹرویو کروں، اور پھر اپنی مرضی سے انٹرویو کروں، اپنی مرضی کے سوالات کروں۔ لیکن ایک بندہ کہتا ہے جی نہیں میں نے آپ کو انٹرویو نہیں دینا، تو پھر میرے خیال میں آپ زبردستی اس کے گھر پہ جا کے بیٹھ جائیں کہ نہیں جی میں تو آپ کا انٹرویو لے کے جانا ہے، تو یہ تو میرے خیال میں نامناسب رویہ ہے۔ تو اقرار صاحب کو بھی یہ رویہ نہیں اپنانا چاہیے تھا، نہ خود کو اپنی جان کو خطرے میں ڈالتے، نہ وہاں پر دوسرے لوگوں کی، ایک امن و امان کی اپنے صورتحال پیدا کر دی۔ دیکھیں آپ نے اپنا شروع کر لیا، اس کے بعد آپ نے جو لوگوں تک پیغام پہنچانا تھا آپ کا پیغام پہنچ چکا تھا، وہ جو ہے اب آپ لوگوں کو ڈیسائیڈ کر دیتے۔ اب آپ بجائے وہاں پر جا کے ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ نے کریٹ کر لی، تو یہ مناسب نہیں ہے۔ ہمارے صحافیوں کو سمجھنا ہوگا، ایک تو سوال کرنا آنا چاہیے ہمیں، اور اس کے بعد سوال کا جواب دینا دوسرے کا حق ہے، یاد رکھیں اس کی مرضی ہے اس سوال کا جواب دے یا نہ دے۔ اب اس نے سوال کا جواب نہیں دیا، آپ اپنی خبر لگائیں جی میں نے یہ سوال پوچھا تھا، یہاں پہ اس نے مجھے یہ جواب نہیں دیا۔ آپ سب کو اللہ تعالیٰ اور مجھے اپنے حفظ و امان میں رکھے، جہاں رہیں خوش رہیں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔